السلام علیکم ورحمت اللہ. میوزک، موویز اور ڈراموں کے اس ماحول میں اسلامک اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل دا ہیومینٹی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر دیں. کل ویبھو راوت نام کے ایک لڑکے کے گھر سے 8 کروڑ پاؤنڈ. اس کے دوست سدھنوا زندڑیکر اور کچریکر ان سبھی کو مل کے 50 بم بنانے کا ایمینیشن سامگری پولیس نے برامد کی. مہاراشٹر ای ٹی ایس نے. ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ایسا بھی آ سکتا ہے سامنے کہ دیوالی کے لیے سادھک آج کل پٹاخے اچھے نہیں ملتے نا, تو اچھے بم بنانے کے لیے دیوالی میں بجانے کے لیے انہوں نے یہ سامگری لائی تھی. کچھ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ سادھک کے گھر میں بم کیسا مل سکتا ہے, وہ تو بھگوان سے بات کرنے والا سادھک ہے نا. لیکن ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی بم پکڑے جاتے ہیں تب سناتن کا ہی نام آتا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ہندو جن جاگرن سمیتی کا ہی کوئی کاریہ کرتا ایسے چیزوں میں پھنس جاتا ہے؟ امول کالے نام کا لڑکا پونا سے پکڑا گیا گوری لنکیش کی ہتیا میں, وہ برابر تمہارا ہی آدمی کیسا نکلا؟ چاہے وہ پانسرے ہو, چاہے کلبرگی ہو, چاہے دابولکر ہو, چاہے گوری لنکیش ہو, شک کی نظر تمہارے اوپر ہی کیوں آتی ہے اور دوسروں کے اوپر کیوں نہیں جاتی ہے؟ چاہے وہ میرث کا دنگا ہو, چاہے جودھا اکبر کے سمے کا سانگلی کا دنگا ہو, شک تمہارے اوپر ہی کیوں لیا جاتا ہے؟ پنویل کا بم بلاسٹ ہو, تھانہ کا بم بلاسٹ ہو, شک تمہارے اوپر ہی کیوں لیا جاتا ہے؟ ہمیشہ تمہارے اوپر ہی کیوں, مڑگاؤں کے بم بلاسٹ کے سمے بھی تمہارے اوپر ہی شک کیوں لیا گیا؟ کیونکہ بہت تم زیادہ شریف ہو نا. اور دیش پریم کا سرٹیفکیٹ تو تم جب آئے ہاسپٹل سے باہر جنم لے کے تب تمہارے ہاتھ میں ہی آیا. لیکن بات ایسی ہے کہ جب پولیس بول رہی ہے کہ ان کا کچھ تو بھی الگ کام کرنے کا ارادہ تھا, جو میرا شک ہے وہ میں آج بتانا چاہتا ہوں کہ مراٹھا آندولن چرم پہ ہے. مراٹھا آندولن کو بدنام کر کے مہاراشٹر میں اراجکتا پھیلنا کے چاہیے, یہ جن کی گنجائش ہے, جن کے دل میں سوچ ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو مراٹھا آندولن کو بدنام کرنے کے لیے یہ بم کا استعمال کرنے والے تھے. دو گھوٹ میں, دو سماج میں, دو جات میں دویش نرمان کر کے ان میں دنگے کیسے ہو, اس کی کوشش یہ سنستھا کرنے والی تھی, ان کے بال بچے کرنے والے تھے. مہاراشٹر کو بدنام کرنے کا پورا پلان ہو چکا تھا. پر میری سوچ اور اس سے ہٹ کے بھی ہے کہ سمجھو ایک آدھا عبدل پکڑا جاتا. آپ نے دیکھا کل جب وہ لڑکا پکڑا گیا تو کتنے سمرتھک اس کے باہر آئے, کیا ایسا مانو یہ بھگوان کا پریشت ہے. اور اتنا اچھا آدمی ہے تم کیوں پکڑ رہے ہو؟ کسی کو ڈر نہیں لگ رہا تھا کہ ہمیں بلائیں گے؟ اگر بات کسی عبدل کے کرے اور عبدل کے گھر میں 8 بم ملتے تو 15 منٹ میں وہ کیسے پاکستان سے سمبندت تھا, وہ کیسے ایل ای ٹی کا آپریٹو تھا, اس کا کیسا حافظ سعید سے رشتہ تھا, یہ باتیں کھل کے سامنے آ جاتی. اس کے گلی محلے والے تو بھاگی جاتے, اور اس کے سمرتھن میں جو کوئی اترتا اس کو ATS والے لے کے جاتے. اس معاملے میں ایسا نہیں ہو رہا ہے, یہ فرق ہے. میڈیا میں 30 منٹ کا ڈیبیٹ ہوتا, انڈیا ان ڈینجر, سب ہو جاتا, لیکن آج نہیں ہو رہا ہے. ایسا ہے کہ بم سے رشتہ رکھنے والے کو تم دیش دروہ کا گنہگار ٹھہرا دیتے ہو, سیڈیشن کا چارج لگا دیتے ہو. بھارت ویرودھی گھوشنا دی تو سیڈیشن کا چارج لگاتے ہو, ان کے اوپر کیا کیوں نہیں لگا رہے ہو؟ کیا یہ دیش دروہ نہیں ہے؟ اتنے بم کیا دیوالی کو پھوڑنے کے لیے لائے تھے کیا؟ دیوالی میں بجانے کے لیے لائے تھے کیا؟ ان کے اوپر کیوں نہیں آپ جو بھی ہے دیش دروہ کا گناہ لگاتے ہو؟ ان کے آقاؤں کو کیوں نہیں لے کے آتے ہو؟ جو آقا بیٹھے ہیں ان کے, جن کے دل و دماغ سے یہ کام کرتے ہیں, ان آقاؤں کو کب لاؤ گے؟ کب اس مہاراشٹر کو بچاؤ گے؟ ہم یہ نہیں کہتے, میں ہندو ہوں اور مجھے ابھیمان ہے کہ میں ہندو ہوں, لیکن میں واسودیو کٹمبکم کہنے والا ہندو ہوں. یہ ہندوؤں کا بدنام کر رہے ہیں,
हिंदू ऐसा कभी भी किसी को मारने की सोच दिल में ना रखता नहीं है, ना मुसलमान रखता है। जो इस्लाम को मानता है और जो हिंदू हिंदू की किताबें मानता है वो एक दूसरे को प्यार करना जानता है। ये तो हमारे धर्म के दुश्मन है जो हमको बदनाम कर रहे हैं। और इसलिए मैं चाहूंगा कि जो बम ब्लास्ट के आरोपी पकड़े गए आज तक भारत में और उनके ऊपर जो कलम दर्ज हुए वो ही कलम इनके ऊपर भी दर्ज होने चाहिए। इसमें धर्म का सहारा लेके कोई इसको बचाने की कोशिश न करे। इस वीडियो में आपने अंदाजा लगा ही लिया होगा कि कैसा आजकल भेदभाव इस मुल्क में हो रहा है। मुस्लिम कम्युनिटी के ना तो ऐसे संस्कार हैं और ना ही हम कभी चाहते कि इस तरह की वीडियोस हम भी अपने चैनल से अपलोड करें, क्योंकि ये अखलाक से गिरी हुई हरकत है, लेकिन मजबूर होकर ये सब करना पड़ता है। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप जितना शेयर करेंगे उतना फायदा होगा, और कमेंट बॉक्स में आप मेरी बात से क्या राय रखते हैं ये भी बता दें। जज़ाकअल्लाह खैर। दीनी व इल्मी व इस्लाही बयानात, नज़्म व नात व हम्द वगैरह के लिए हमारा चैनल द ह्यूमैनिटी जरूर सब्सक्राइब करें, और हमारी अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। जज़ाकअल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।